अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और मैं हूं आतिफ भट्ट। नाजरीन, हम आज तीन इश्यूज पे बात करेंगे। नंबर तीनों तहरीक इंसाफ से रिलेटेड है। पहला इशू है बुशरा बीबी की रिहाई, और उसके बाद जो बुज़दिल क़यादत की जानिब से जो डिसीजन किया गया पेशावर ले जाने का। दूसरी बात हम करेंगे, जो वकला के अंदर एक लड़ाई है, फैसल चौधरी को रिमूव कर दिया है सलमान अकरम राजा ने कानूनी टीम से, क्यों किया, इसके पीछे वजूहात क्या हैं। और तीसरी हम बात करेंगे अली अमीन गंडापुर की जानब से जो लाहौर हाईकोर्ट बार एसोसिएशन को 3 करोड़ की ग्रांट दी गई है। सबसे पहले हम बात करते हैं बुशरा बीबी की रिहाई। बुशरा बीबी जो हैं वो रिहा होकर जैसे ही बनी गाला आई, तो उनकी जानब से ये फैसला किया गया था कि वो लाहौर जाकर स्टे करेंगी अपनी फैमिली के साथ, जो उनके बच्चे हैं या उनकी बहन भाई वगैरह हैं उनके साथ वो रहेंगी लाहौर में ज़मान पार्क में। लेकिन यहाँ पर जो तहरीक इंसाफ की बुज़दिल क़यादत, लीडर उनका बहादुर है और आज भी वो जेल काट रहा है, लेकिन यहाँ पर जो बुज़दिल क़यादत है, जिन्होंने हर मौका पर पीठ दिखाई है और बुज़दिली दिखाई है, उन्होंने भी बुशरा बीबी को अपने उस बुज़दिली के हसार में लिया और उनको इस बात पर कायल किया कि आप पंजाब जाएंगी तो आपके साथ ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो आप पंजाब ना जाएं, पिशावर आपके लिए बड़ा सेफ रहेगा। और बुशरा बीबी इनकार करती रहीं, लेकिन इसके बिल आखिर उनको कायल किया गया और उनके ऊपर ये जब प्रेशर डाला गया कि देखें अभी अभी आप जेल से बाहर निकल कर आई हैं और उसके बाद फिर आपको अगर लाहौर जाती हैं तो दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है किसी और केस में, तो आप इससे बेहतर है कि आप पेशावर चले जाएं और वहां पर आपको कोई भी गिरफ्तारी जो है वो अमल में नहीं आएगी और उस हवाले से मुकम्मल जो केपी की हुकूमत है वो आपको सपोर्ट करेगी। यहाँ पर जो बुशरा बीबी हैं उनके ऊपर उसी बुज़दिल क़यादत ने वही सारी चीज़ें निशावर की। जैसे बुज़दिल क़यादत जो है, इससे पहले जितने एहतजाजों की कॉल दी, किसी एक एहतजाज की कॉल में वो नज़र नहीं आए। खुद MNAs हों, MPs हों, हाँ अली अमीन गंडापुर KPK से जो आए थे वो एक अलग बात है, वो KPK की हद तक है। उसके बाद यहाँ पर सलमान अकरम राजा है, वो कोई MNA भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। सेक्रेटरी जो इनके इंफॉर्मेशन है वो भी छुपे बैठे हैं। जो रऊफ हसन थे वो भी लीड कर सकते थे क्योंकि उनके थिंक टैंक है, वो भी बाहर नहीं निकले। यहाँ पर ये दौड़ लगी रही थी कि बुज़दिल क़यादत में से बाहर कौन आए, और यहाँ तक कि पार्टी के रहनुमाओं की जानब से इनको बार बार कहा जाता रहा कि आप बाहर निकलें। जो MNAs नहीं है उनकी जानब से कहा कि आप लीड करेंगे, चूंकि मरकज का ये मामला है तो आप लोग लीड करें। लेकिन हर वो एक पंजाबी की कहावत है ना कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, वही था कि हर कोई दूसरे को कहता रहा, तीसरे को कहता रहा, खुद जाने को तैयार नहीं था। और यही वजह है कि डर के मारे, हुकूमती डर, पुलिस का डर, इसके मारे कोई भी बाहर ना निकला। और साथ में इन्होंने जो एक बहाना बनाया था हिकमत अमली के नाम पर, वो ये था कि अगर MNAs जाएंगे उधर, बाहर जाएंगे तो उनको पुलिस उठा लेगी और उनसे वोट ले लेगी आईनी तरमीम में। क्या आईनी तरमीम अब हो नहीं गई? कहाँ गए? क्या उन्होंने अपना नंबर गेम पूरा नहीं कर लिया? जो आज़ाद मेंबर्स थे उनके वोट ले लिए, और अगर ये बाहर आ जाते, आके लीड करते, पता चलता ना कि कौमी, ये इन्होंने इमरान खान का जो बयानिया है उसको लेकर आगे चले हैं। लेकिन मैं इसको शॉर्ट यहाँ पर ये करता हूँ कि बुशरा बीबी के ऊपर उन्होंने अपना हसार एक कायम किया बातों का, और उनको इस हद तक डरा दिया कि अगर आप लाहौर गए, खुदा ना खास्ता आप लाहौर घर पहुंचने से पहले ही गिरफ्तार हो जाएंगी। यहाँ पर एक बात वाज़ेह कर दूं कि बुशरा बीबी जहाँ से रिहा हुई हैं वो भी पंजाब की हुकूमत का एरिया आता है, वहाँ पर भी ये हो सकता था। लेकिन चूंकि ये जो मेरे ज़राए हैं गलत भी हो सकते हैं, ये वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि बुशरा बीबी एक डील के नतीजे में निकली हैं, और वो डील ये है कि जो अपोजिशन का किरदार रहा है जितना पॉजिटिव, उसके पेश नज़र ये रिलीफ दिया गया है, बुशरा बीबी को बाहर निकाला गया है। बड़ा रिलीफ तो नहीं मिला, इमरान खान तो अभी अंदर ही हैं, लेकिन ये पहला एक रिलीफ दिया गया है। क्योंकि इससे कबल अगर भुट्टो के दौर में 7वीं या 8वीं आईनी तरमीम थी, तो उस वक्त जो हुकूमत थी 90% MNAs जुल्फ़िकार अली भुट्टो के थे। इसके बावजूद उन 10% ने ये आलम कर दिया था, आईनी तरमीम के दरमियान इतना एहतजाज किया, जो क्या कहते हैं, एक हाथापाई भी होती रही उस आईनी तरमीम की मंजूरी रुकवाने के लिए। और बिल आखिर उस वक्त के जो सार्जेंट एट आर्म्स है, ये सारा रिकॉर्ड मौजूद है, उन्होंने आकर जो MNAs हैं उनको कंधे पे उठाकर बाहर फेंका हॉल से, ताकि ये लड़ाई ख़त्म हो। ये थी उन 10% की। और उस वक्त मेरा ख्याल है कि 100 या 110-20 MNAs होते थे पार्लियामेंट में, या कौमी असम्बली में कह सकते हैं। यानी कि 10 MNAs या 15 MNAs ने यह आलम कर दिया था, और यहाँ PTI के तो तकरीबन 80-90 थे।
اور ان کی جانب سے جو جب آغاز ہوا آئینی ترمیم کا تو واک آؤٹ کیا گیا۔ بیسیکلی یہ انہوں نے حکومت کو ریلیف دیا، حکومت نے پھر ان کو ریلیف دیا، اور جو بشرا بی بی کو ڈرایا دمکا تو نہیں سکتے، وہ تو عمران خان بھی نہیں دمکا سکتے، تو ڈرا کر ان کو بلاخر اب پشاور شفٹ کر دیا گیا ہے۔ پشاور میں 2 روز سے جو پولیٹیکل کمیٹی ہے اس کا 2 روز اجلاس ہوا ہے، آج تیسرا روز ہے، آج بھی جاری ہوگا، اور آج سے جو بشرا بی بی ہیں، جو کل سے بشرا بی بی نے جو پولیٹیکل کمیٹی میں جو ان کا بیانیہ ہے وہ شروع ہو گیا ہے، ادھر سے علیمہ خان بھی رہا ہو گئی ہیں۔ اب تحریک انصاف میں چوچو کا مربع یہ بنے گا کہ تحریک انصاف کو لیڈ کون کرے گا، نند کرے گی یا بابی کرے گی، یعنی کہ بشرا بی بی کریں گی یا علیمہ خان بیانیہ کس کا چلے گا؟ اور اس حوالے سے اب یہ ایک سرد جنگ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اندر شروع ہو چکی ہے، اور پی ٹی آئی کے جو رہنما ہیں وہ بھی پریشان ہے کہ وہ جائے تو جائے کہاں۔ بشرا بی بی کی مانیں گے، نہیں مانیں گے تو پھر بھی عمران خان ناراض ہوگا، علیمہ خان کی نہیں مانیں گے تو پھر بھی عمران خان ناراض ہوگا۔ تاہم اس وقت بشرا بی بی نے پارٹی کا کنٹرول سنبھال لیا ہے، علیمہ خان لاہور چلی گئی ہیں، اور وہ بھی اپنی طرف سے ڈائریکشنز جو ہیں ان کی طرف سے جاری ہیں، لیکن مجموعی طور پر جو پی ٹی آئی کی بزدل قیادت نے بشرا بی بی کو کہا ہے کہ آپ پشاور ہی رکیں گے۔ علی امین گنڈا پور کہتے ہیں جی اگر یہ لاہور چلی جاتی تو وہاں پر بھی سیکورٹی میں نہیں دینی تھی۔ دیکھیں اگر گرفتاری ہونی ہے تو وہ نہ تو کے پی کے حکومت روک سکتی ہے، کیونکہ قانون کے راہ میں یا کار سرکار میں مداخلت نہیں کر سکتی، اور جب ایک چیز طے ہے، ڈیل ہو چکی ہے، گرفتاری نہیں ہونی، تو اگر ہونی ہوتی تو وہ اسلام آباد میں بھی ہو سکتی تھی، راولپنڈی سے جب اڈیالہ جیل سے نکلی اس وقت بھی ہو سکتی تھی، لیکن بشرا بی بی جو ایک بہادری کی طرح انہوں نے اندر جیل کاٹی ہے، لیکن وہ جیسے ہی باہر نکلی ہیں بزدلوں کے ہاتھ میں آئی ہیں، اور بزدلوں نے ان کو اتنا ڈرا دیا ہے کہ اب وہ پشاور جا کر بیٹھ گئی ہیں، اور اب پارٹی معاملات بشرا بی بی سنبھالیں گی۔ اس حوالے سے واضح ڈائریکشنز آ گئی ہیں کہ جو بشرا بی بی ہیں ان کی بھی بات کو نہیں ٹالنا، اور علیمہ خان کو بھی راضی رکھنا ہے، اور پارٹی جو اب اس میں پھنس کے رہ گئی ہے۔ ہم دوسری بات کریں گے، جو فیصل چودھری ہیں ایڈوکیٹ، ان کو جو نکالا گیا ہے وہ وجہ یہ بنی ہے کہ فیصل چودھری نے جا کر عمران خان کو کھلی کھلی اور سچی باتیں بتا دیں کہ جتنے دن تک یہ پابندی لگی رہی کسی نے بھی آپ کے خلاف آپ سے ملنے کے لیے کوئی درخواست دائر نہیں کی۔ یہ آج بھی جو ملاقات ہو رہی ہے یہ میں نے درخواست دائر کی تھی اپنی ذاتی حیثیت میں، اور تب جا کے یہ ہماری آج آپ سے ملاقات ہوئی ہے۔ اسی طرح جو یہ پارٹی قیادت آپ کو گائیڈ کرتی ہے کہ یہ احتجاج نہیں ہوا، یہ ہوا ہے، بیسیکلی ہماری قیادت کسی بھی احتجاج میں نہیں جا رہی، اور وہ آ کے آپ کو مس گائیڈ اس لیے کرتی ہے کہ اگر آپ کو بتایا گیا کہ 5 اکتوبر کا فرض کیا لاہور میں احتجاج ہوا ہے، تو وہ خان صاحب پوچھیں گے کہ اس میں کون کون گیا تھا، تو ان میں سے تو کوئی نہیں گیا تھا، تو خان صاحب کی جانب سے شدید غصے کا اظہار کیا گیا سلمان اکرم راجہ پہ، اور سلمان اکرم راجہ نے وہی ان سے بدلہ لیا ہے کہ آپ نے عمران خان کے سامنے سچ کیوں بولا ہے، اور عمران خان جو ہیں اسی بیس پہ اب ان کو پارٹی جو واٹس ایپ گروپس ہے اس سے بھی نکالا گیا ہے، قانونی ٹیم جو ہے اس سے بھی ان کا نام جو ہے وہ مائنس کیا گیا ہے، لیکن فیصل چودھری اس بات پر وہ قائم ہیں، قائل ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ جو پارٹی لیڈر ہے اگر وہ بہادر ہے تو اس کو سچ بتانا چاہیے، اور سچ کو سننے کے بعد جو پالیسی ہوگی اسی پر عمل ہونا چاہیے۔ یہ موجودہ جو بزدل قیادت ان سے سب کچھ چھپا رہی ہے، سب کچھ جا کے جھوٹ بولتی ہے، اور میں اس کا قائل نہیں ہوں اور نہ ہی میں ان کا ساتھ دوں گا، اور مجھے جب موقع ملا میں عمران خان کو جا کے جو گراؤنڈ ریالٹی حقیقت ہوگی وہی بتاؤں گا، جو کہ ان کو چبھ رہی ہے، ان کو چبھتی ہے تو چبھنے دیں، جب تک مجھے عمران خان پارٹی سے نہیں نکالے گا اس وقت تک میں پارٹی کے لیے اور جو کیسز ہیں ان کی وکالت جو ہے وہ کرتا رہوں گا۔ اور تیسری بات ہم یہاں پر لاسٹ کریں گے، وزیر اعلیٰ کے پی کے کی جانب سے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کو 3 کروڑ روپے کی گرانٹ دی گئی ہے، جو کہ ان کے صوبے کی نہیں ہے، یہ پنجاب کی ہے۔ اس سے قبل میں ماضی کا ایک واقعہ آپ کو بتا دوں، ارشد ندیم جب جیت کر آیا تھا تو علی امین گنڈا پور کی جانب سے کہا گیا کہ یہ میرے عوام کے ٹیکسز کا پیسہ ہے اور میں قومی ہیرو جو ہے اس کو نہیں دے سکتا، اور وہ چونکہ ان کا بھی تعلق پنجاب سے تھا، اور انہوں نے بالکل ایسے پورٹرے کیا جیسے کہ جو قومی خزانہ ہے وہ کسی قومی ہیرو کو نہیں دیا جا سکتا، اور بے شک وہ دوسرے صوبے کا تھا۔ لیکن یہاں پر اگر دوگلا پن یہ کیا ہے کہ دوسرے صوبے کے لائرز کا جو فورم ہے، بار ہے، اس کو 3 کروڑ روپے وہ جو ادا کر دیے ہیں، تو کیا اب یہ ان کے صوبے کا اپنے کا جو حق ہے، اپنے صوبے کی عوام کے جو ٹیکسز کے پیسے 3 کروڑ روپے گرانٹ دی ہے، یہ دینا جائز ہے؟ یہ ناظرین آپ لوگوں نے طے کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔